ویلکم بیک. اب آپ کو روہی بریکنگ دے. آپ کو بتائیں کہ منچن آباد کے ایم این اے میاں عبدالغفار کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات. علاقے کو درپیش مسائل پر خصوصی بات چیت کی گئی. ایم این اے میاں عبدالغفار نے علاقے میں تعمیر و ترقی کے لیے سفارشات بھی پیش کی ہیں. منچن آباد کے ایم این اے میاں عبدالغفار کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی. علاقے کو درپیش مسائل پر خصوصی بات چیت کی گئی. ایم این اے میاں عبدالغفار نے علاقے میں تعمیر و ترقی کے لیے سفارشات بھی پیش کی ہیں. ایم این اے میاں عبدالغفار کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی ہے. یہ ملاقات کے مناظر ہیں. ایم این اے میاں عبدالغفار وٹو کی اسلام آباد میں وزیراعظم عمران خان سے ملاقات ہوئی. افسوسناک خبر شامل کریں آپ کو بتائیں